बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एबी ऑफिशियल की नई स्टोरी के साथ हाजिर खिदमत हैं। चलते हैं नई स्टोरी की जानिब। वो एक आम सा आदमी था और खासी मुद्दत से एक अरब मुल्क में मुकीम था। इसकी बीवी बच्चे इसके पास थे। महदूद आमदनी के बावजूद वह अपनी ज़िंदगी से खासा मुतमईन था। इसका घर इसकी मोहब्बत करने वाली बीवी और बच्चे थे। मुस्तकबिल की ज़िम्मेदारियों के एहसास ने इसे मजबूर किया कि वो टैक्सी चलाया करे ताकि आमदनी में इजाफ़ा हो, और फिर वो टैक्सी ड्राइवर बन गया। एक दिन वो मामूल के मुताबिक टैक्सी लेकर निकला। सवारी के इंतज़ार में था। मगरिब का वक्त हुआ जाता था कि बुर्का में मलबूस एक औरत ने टैक्सी को इशारा किया। इसने टैक्सी रोक ली। औरत ने कहा, फौरी तौर पर अस्पताल के एमरजेंसी वार्ड में ले चलो, मैं ज़चगी की हालत में हूँ। इसने टैक्सी दौड़ाई और फौरी तौर पर अस्पताल पहुँच गए। औरत ने कहा, थोड़ी देर इंतज़ार करो। नर्सें इसकी लेबर वार्ड में ले गईं। इधर अस्पताल के एक मुलाजिम ने ड्राइवर से पूछा कि इसका एड्रेस और फ़ोन नंबर क्या है। इसने इसको मामूल का मामला समझा क्योंकि वो मरीज़ा को लेकर आया था। चुनाचे वो अपना फ़ोन नंबर देकर चला गया। रात के वक्त इसे अस्पताल से फ़ोन आया कि तुम्हारे यहाँ बेटा हुआ है, लिहाजा फौरी तौर पर अस्पताल आ जाओ। इसने जवाब दिया कि तुम्हें गलत फहमी हुई है, मेरी एक ही बीवी है जो घर में है। अस्पताल के मुलाजिम ने कहा कि कोई बात नहीं, तुम एक मर्तबा आओ तो सही, तुम्हारा आना निहायत ज़रूरी है। थोड़ी देर बाद टैक्सी ड्राइवर अस्पताल गया और स्टाफ से झगड़ा शुरू कर दिया कि तुम लोगों ने मुझ पर निहायत ही घटिया इल्ज़ाम लगाया है। अल्लाह का शुक्र है कि मेरी बीवी को पता नहीं चला, वरना घर में क़यामत बर्पा हो जाती कि मैंने एक और शादी कर रखी है। मेरी बीवी बच्चे क्या सोचेंगे। मुलाजमीन ने कहा कि हमारा इसमें कोई कसूर नहीं। जिस औरत को तुम टैक्सी में लेकर आए थे, इससे जब पूछा गया तुम्हारा खावंद कौन है तो इसने तुम्हारा नाम लिया। बच्चे की पैदाइश के बाद इस औरत ने यही कहा कि इस बच्चे का बाप टैक्सी ड्राइवर है और वही मुझे अस्पताल छोड़ कर गया है। नौजवान कहने लगा, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, ये बिल्कुल बहतान है। ये तो घर बैठे मुसीबत मेरे गले आ पड़ी है। किसी ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि मुसीबतें इस हाल में तुम्हारे पास आएंगी कि तुम इत्मीनान से सो रहे होगे। बहरहाल इसके अस्पताल के अमले के साथ बहस जारी थी कि अचानक इसको ख्याल आया कि अगर तुम्हें मेरी सच्चाई पर यकीन नहीं तो ऐसा करो कि नौमौलूद और मेरे खून का टेस्ट ले लो, तुम्हें पता चल जाएगा। डॉक्टरों के लिए इस मामले की तस्दीक ज़रूरी थी, लिहाजा इन्होंने इस तजवीज़ से इत्तफ़ाक़ किया और इसके खून का नमूना ले लिया। अब वो टैक्सी ड्राइवर मुसलसल दुआएं करता रहा कि इलाही इस आजमाइश की घड़ी में मेरी मदद फरमाना। थोड़ी देर के बाद अस्पताल के अमले के डॉक्टर नतीजा लेकर आया और कहने लगा, नौजवान, हम माजरत ख़्वाह हैं, खामख्वाह तुम्हारा वक्त ज़ाय किया है। आपके खून की तहकीक से ये बात सामने आ गई है कि आप वाकई ये आपका बच्चा नहीं, और ये भी मालूम हुआ है कि आप बाप बनने के काबिल ही नहीं, क्योंकि आप मुकम्मल तौर पर बांझ हैं। अब हैरान और परेशान होने की बारी इस नौजवान की थी। ये ख़बर इस पर बिजली बन कर गिरी थी। वो बोला, तुम्हारी ये बात तो पहले बात से भी ज़्यादा सख्त है। मैं कई सालों से शादीशुदा हूँ और मेरे 6 बच्चे हैं, और तुम मुझे बांझ होने का सर्टिफिकेट दे रहे हो। यकीनन तुम्हारी लेबॉर्ट्री रिपोर्ट बेकार है। डॉक्टर ने इसकी रिपोर्ट को अमीक निगाहों से देखा और कहा कि नौजवान, हमारी रिपोर्ट दुरुस्त है, मगर कोई बात नहीं, हम दोबारा टेस्ट ले लेते हैं। टेस्ट दोबारा हुआ और डॉक्टरों ने हतमी फ़ैसला दिया
کہ جس شخص کا یہ خون ہے وہ کبھی باپ نہیں بن سکتا، مگر میرے 6 عدد بچے ہیں اور ڈاکٹروں کا یہ دعویٰ ہے کہ میں باپ بن ہی نہیں سکتا۔ وہ سوچ کر پاگل ہو رہا تھا۔ پھر وہ حقائق کی دنیا میں آیا، غور و فکر کیا، جانچ پڑتال شروع کی کہ گھر کے ماحول پر غور کیا تو اسے اس نتیجے پر پایا کہ اس کی بیوی یقیناً خائن ہے، مگر یہ ڈاکہ ڈالنے والا کون ہے؟ اب ایک اور تلخ حقیقت اس کے سامنے کھڑی تھی۔ اس کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کا حقیقی بھائی، اس سے عمر میں چھوٹا، جس کو وہ اولاد کے برابر جگہ دیتا تھا، اس کے گھر میں شروع سے مقیم تھا۔ اس نے موقع سے ناجائز فائدہ اٹھایا اور اپنی بھابھی کے ساتھ، اس کی بیوی کے ساتھ کئی سالوں سے ناجائز تعلقات قائم کر رکھے تھے، اور پھر شدید دباؤ کے بعد اس کی بیوی اور بھائی نے ان ناجائز تعلقات کا اعتراف کر لیا۔ ظلم کرنے والوں کے کرتوتوں سے اللہ تعالیٰ کو غافل نہ سمجھو، وہ تو انہیں اس دن تک مہلت دیے ہوئے ہے جس دن آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی۔ اس جرم کے حقیقی مجرم تو وہ دونوں تھے، مگر یہ شوہر بھی اس میں برابر کا حصے دار تھا، جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ذی شان پر کوئی توجہ نہ دی تھی۔ ارشاد نبی ہے، تم لوگ تنہائی میں عورتوں کے پاس جانے سے بچو۔ ایک آدمی نے دریافت کیا، اے اللہ کے رسول، دیور کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیور تو عورت کے حق میں موت ہے۔ عربی لغت میں شوہر کے بھائی اور اس کے قریبی رشتہ دار کو الحمو کہتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج میں بیت المقدس کی طرف جاتے ہوئے مصر کے قریب ایک مقام سے گزرے تو انہیں نہایت ہی اعلیٰ اور زبردست خوشبو آنے لگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ خوشبو کیسی ہے؟ جواب ملا کہ فرعون کی بیٹی کی باندی مشاطہ اور اس کی اولاد کی قبر سے آ رہی ہے۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے اس کا قصہ بیان کیا کہ مشاطہ فرعون کی بیٹی کی خادمہ تھی اور وہ خفیہ طور پر اسلام لا چکی تھی۔ ایک دن فرعون کی لڑکی کو کنگھی کرتے ہوئے اس کے ہاتھ سے اتفاقاً کنگھی گر پڑی۔ وہ اٹھانے لگی تو اس کی زبان سے بے ساختہ بسم اللہ نکل گیا۔ اس پر شہزادی نے کہا کہ تو نے آج عجیب کلمہ بولا، رب تو میرے باپ فرعون ہی ہیں، تو پھر تم نے یہ کس کا نام لیا ہے؟ اس نے جواب دیا، فرعون رب نہیں بلکہ رب وہ اللہ ہے جو مجھے اور تجھے اور خود فرعون کو روزی دیتا ہے۔ شہزادی نے کہا، اچھا تو میرے باپ کے سوا کسی اور کو اپنا رب مانتی ہے؟ اس نے جواب دیا، ہاں، میرا، تیرا اور تیرے باپ کا سب کا رب اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ شہزادی نے اپنے باپ سے کہلوایا، وہ سخت غضبناک ہوا اور اسی وقت اسے برسر دربار بلوا بھیجا اور کہا، کیا تو نے میرے سوا کسی اور کو اپنا رب مانتی ہے؟ مشاطہ نے کہا کہ میرا اور تیرا رب اللہ تعالیٰ ہی ہے جو بلند اور بزرگی والا ہے۔ فرعون نے اسی وقت حکم دیا کہ تانبے کی جو گائے بنی ہوئی ہے اس کو خوب تپایا جائے اور جب بالکل آگ جیسی ہو جائے تو اس کے بچوں کو ایک ایک کر کے اس میں ڈال دیا جائے، آخر میں خود اسے بھی اسی میں ڈال دیا جائے۔ چنانچہ وہ گرم کی گئی۔ جب آگ جیسی ہو گئی تو حکم دیا کہ اس کے بچے کو ایک ایک کر کے اس میں ڈالنا شروع کرو۔ اس نے کہا، بادشاہ ایک درخواست میری منظور کر لیں، وہ یہ ہے کہ میری اور میرے ان بچوں کی ہڈیاں ایک ہی جگہ ڈال دینا۔ فرعون نے کہا، اچھا تیرے کچھ حقوق ہمارے ذمہ ہیں، اس لیے یہ مجھے منظور ہے۔ اس کی دونوں بچیاں اس کی آنکھوں کے سامنے اس میں ڈال دیے گئے اور وہ فوراً جل کر راکھ ہو گئے۔ پھر سب سے چھوٹے کی باری آئی جو ماں کی چھاتی سے لگا ہوا دودھ پی رہا تھا۔
فرعون کے سپاہیوں نے اسے گھسیٹا تو اس نیک بندی کی آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو اسی وقت زبان دے دی اور اس نے بآواز بلند کہا، اماں جان افسوس نہ کر، اماں جان ذرا بھی پس و پیش نہ کرو، حق پر جان دینا ہی سب سے بڑی نیکی ہے۔ چنانچہ انہیں صبر آ گیا، اس بچے کو بھی آگ میں ڈال دیا گیا اور آخر میں اس کی ماں کو بھی اسی آگ میں جلا کر شہید کر دیا گیا، اور یہ خوشبو کی مہکیں اسی کی جنتی محل سے آ رہی ہیں۔ سبحان اللہ العظیم۔ اگر آپ کو میری سٹوری پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں نئی سٹوری میں، رابطے کے لیے اللہ حافظ۔